तसव्वुफ को सीखा और फ़िक़ह ना सीखा तो ज़िंदीक हुआ, वो गुमराही के दलदल में पड़ जाएगा। देखो बहुत सारे लोग कैसी बहकी बहकी बातें करते रहते हैं ना, तो इल्म शरीयत से बिल्कुल वाकिफ़ ही नहीं है ना वो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्दा बि अन तुसल्ली अलैहि सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। इल्मुल असरार व इल्मुल अहकाम, यानी इल्म बातनी और इल्म ज़ाहिरी, ये क्या है? तसव्वुफ़ और रूहानियत दरअसल शरीयत मुहम्मदी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का बातनी पहलू है। तसव्वुफ़ को फ़िक़ह बातिन भी कह सकते हैं, यानी बातनी फ़िक़ह। हज़रत सूफ़ियाए कराम ने कुरान मजीद से तसव्वुर तज़किया और हदीस पाक की इस्लाह व एहसान को बुनियाद बनाकर इंसानी तबीयत और मिजाज की इस्लाह के लिए तज़किया नफ्स और तस्फ़िया क़ल्ब की राह को ये लोगों ने हमवार किया। यानी इल्म रूहानियत भी इल्म अहकाम कुरानी के ही मुताबिक है, जैसे कि इल्म शरीयत है। बात समझ में आ रही है? यानी इल्मुल असरार भी का भी सरचश्मा जो है वो कुरान पाक और हदीस करीमा ही है। अगर कोई शख्स ये समझता है कि ये इल्हामी उलूम को ये लोगों ने अपने तरीके से थोप दिया इस्लाम पर, तो उनकी ये सोच गलत है। अभी हम आगे जिक्र करेंगे कहाँ कहाँ इसका जिक्र हुआ है। तज़किया नफ्स और तस्फ़िया क़ल्ब, नफ्स को पाक करना, उसको मुजल्ला करना, रोशनी उसके अंदर आए, और क़ल्ब को साफ़ करना, ये सारे उलूम की जो जड़ है वो कुरान पाक ही है। सूफिया ने उसी से ढूंढ कर, वहीं से निकाल करके इंसानों की तरक्की के लिए, ताकि जो रूहानियत की तरफ माइल हो, उनके लिए काम उन्होंने किया है। और उम्मत रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को सदियों से इस राह पाक के बासफ़ा पर चलाकर उनको मकसूद हकीकी तक पहुँचाने में रहबरी का काम अदा किया है लोगों ने। सूफिया ने कुरान और सुन्नत की रोशनी में उलूम इस्लामिया के दो हिस्सों को तकसीम किया है। यानी कुरान और हदीस की रोशनी में उलूम के दो अक़साम को उन्होंने बयान किया है। एक का नाम है इल्मुल अहकाम और एक का नाम है इल्मुल असरार। यानी इल्मुल अहकाम यानी इल्म शरीयत, इल्म ज़ाहिरी, और इल्मुल असरार यानी इल्म रूहानियत। ये सूफियाए कराम उलमाए ज़ाहिर ने इल्मुल अहकाम पर फोकस किया, और सूफिया ने, औलिया ने, वरफ़ा ने इल्मुल असरार को। सिर्फ़ इल्मुल अहकाम यानी मसाइल व फ़ज़ाइल शरिया तक महदूद रहने वाले उलमा, मुहद्दिस, फ़कीह, मुफ्ती और मुज्तहिद कहलाए। बात समझ में आ रही है? जो सिर्फ इल्म ज़ाहिरी पर जिनका फोकस रहा, जो जिन्होंने सिर्फ उसी को हासिल किया, वो ये लोग हैं। और इल्मुल असरार की दुनिया में गुम होने वाले दुर्वेश, सूफ़ी, अब्दाल, अक्ताब वगैरह के नाम से जाने जाते हैं। इल्मुल अहकाम आलिम, मुफ्ती, फ़कीह, मुहद्दिस, मुजद्दिद, ये उलूम ज़ाहिरी है। और कुतुब, अब्दाल, ये सब जो हैं ये इल्मुल असरार वाले लोग हैं। इसके अलावा अहले कमाल का एक तबका ऐसा भी है जिसे इल्म इरफान के इन दोनों चश्मों से ये दोनों फैज़याब हैं। यानी कुछ अफराद ऐसे भी हैं जो इन दोनों उलूम के माहिर हैं। बात समझ में आ रही है? जो इल्म शरीयत भी जानते हैं और इल्म शरीयत के आलिम भी हैं और तरीक़त के आमिल भी हैं। बात समझ में आई? ऐसे लोग भी हैं। ये लोग शरीयत व तरीक़त के मर्जुल बहरैन के बीच पुल का किरदार अदा करते हैं। यानी शरीयत और तरीक़त दोनों के माबैन ये एक तरह के पुल का काम करते हैं कि अगर कोई आया वो इल्म शरीयत तक ही उसका ज़र्फ़ है तो उसको इल्म शरीयत में लगा दिए, और अगर किसी का ज़र्फ़ है भी है तो उसको उन्होंने उलूम शरीयत के बाद
پھر علم طریقت کی ریاضات کے اندر مشقت کروانا وہ شروع کر دیتے ہیں. تو پتہ یہ چلا کہ اس میں دو طرح کے لوگ ہوئے ہے نا. ایک وہ لوگ جو صرف علم ظاہری جانتے ہیں، ایک وہ لوگ جو صرف علم باطن کے ماہر ہیں، اور ایک وہ فرد بھی، ایسے لوگ بھی ہیں جو علم ظاہر و باطن دونوں جانتے ہیں. انہی لوگوں کو مرشد کامل کہا جاتا ہے. کسی چیز میں ناقص نہیں ہے، سب میں کامل ہے. بات سمجھ میں آئی؟ یہی نفوس قدسیہ اپنے کمال علم و معرفت کی وجہ سے انبیاء کے وارث کہلائے. جو احکام الہی میں ہے، حدیث کریمہ میں ہے کہ علماء انبیاء کے وارث ہیں. تو صرف علم ظاہر جاننے والا، علم الاحکام جاننے والا انبیاء کا وارث نہیں ہے. ہاں ٹھیک ہے، وہ ایک معنی سے آپ لے سکتے ہیں، لیکن حقیقی معنوں میں انبیاء کے وارث ہیں کہ انبیاء کے علوم کے دونوں حصے ان کے پاس ہوں. انبیاء صرف علم ظاہر والے صرف تھوڑو نہ تھے، علم باطن والے بھی تھے نا. تو انبیاء کے وارث وہ ہوئے جو علم الاحکام اور علم الاسرار دونوں کے ماہر ہیں. اور یہی امت کے امام اور فقہ اور تصوف کے ہر دونوں میدانوں میں درجۂ تحقیق پر فائز ہیں. یعنی دونوں کے اندر ان کو مہارت حاصل ہے. حدیث پاک میں انہی لوگوں کو انبیاء کا وارث کہا گیا ہے جو علوم ظاہری و باطنی دونوں سے فیضیاب ہیں. حضرت امام مالک بن انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جس نے فقہ سیکھی، جس نے علم الفقہ حاصل کیا، اور حضرت امام مالک بن انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جس نے فقہ سیکھی اور تصوف حاصل نہ کیا، جس نے علم الفقہ سیکھا اور تصوف حاصل نہ کیا، اس نے نافرمانی کی. اور جس نے تصوف حاصل کیا اور علم فقہ نہ حاصل کیا، وہ زندیق ہوا. بات سمجھ میں آئی؟ جس نے صرف علم الاحکام سیکھا اور علم الاسرار نہ سیکھا، اس نے وہ نافرمانوں میں شامل کیا گیا، اس نے نافرمانی کی. یعنی اس کو پورا وہ یہ بھی سیکھنا چاہیے تھا. اور جس نے صرف تصوف کو سیکھا اور فقہ نہ سیکھا تو وہ زندیق ہوا، وہ گمراہی کے دلدل میں پڑ جائے گا. دیکھو بہت سارے لوگ کیسی بہکی باتیں کرتے رہتے ہیں نا، تو علم شریعت سے بالکل واقف ہی نہیں ہے نا وہ. تو یہ دونوں علوم کا جاننا یہ ضروری ہے، پہلے علم ظاہر پھر علم باطن. اور جس نے ان دونوں کو جمع کیا، یعنی جس نے ان دونوں کو حاصل کیا، اس نے حق پا لیا، وہ واصل حق ہوا. علم الاسرار اور روحانیت کا سرچشمہ بھی دیگر علوم اسلامی کی طرح قرآن پاک ہی ہے. علم الاسرار کا بھی سرچشمہ دیگر علوم اسلامیہ کی طرح قرآن پاک ہی ہے. اور وہی علم تمام علوم اسلامیہ کا سرچشمہ قرآن پاک ہی ہے نا. تو اسی طرح علم روحانیت کا بھی سرچشمہ جو ہے قرآن پاک ہی ہے. وہی الہام، معجزات، مکاشفات و کرامات کے علاوہ علم لدنی کا ذکر بھی قرآن پاک کے اندر موجود ہے. بس یہ ہے کہ جیسی جس کی نظر ہو وہ وہاں سے تلاش لیتا ہے. قرآن پاک وہ سمندر ہے کہ جتنا گوتازن ہوگے اتنی ہی موتی تلاش کر کے لاؤ گے، جتنی گہرائی میں جاؤ گے اتنی ہی وزنی چیزیں لے کر آؤ گے آپ. سورہ کہف میں اب قرآن پاک میں علم الاسرار کی نشانی کہاں کہاں موجود ہے اس کی تھوڑی سی میں نشاندہی کر دیتا ہوں. سورہ کہف میں حضرت خضر اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ ہے نا. یہ کیا ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام صرف ظاہر پر آپ کی نظر تھی، حضرت خضر علیہ السلام کی باطن پہ نظر تھی، ہے نا. وہ باتیں جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو خبر نہیں تھی مگر حضرت خضر علیہ السلام کو خبر تھی. دربار سلیمانی میں حضرت آصف بن برخیہ کا واقعہ، وہ تخت بلقیس کا لے کے آنا، حضرت آصف بن برخیہ کا تصرف، اس سے اولیاء اور صوفیاء کا تصرف ثابت ہو رہا ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟
حضرت مریم سلام اللہ علیہا کے پاس موجود بے موسمی پھل کا ہونا یہ کرامات اولیاء کی علامت ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ سامری جادوگر و جبریل امین کی سواری کے قدموں کی کھاک لے کر کے بے جان بچڑے کے منہ میں ڈال کر کے اس سے آواز نکلوا دینا، یہ کس نے کرا؟ سامری نے کرا نا. اصحاب کہف کے واقعات یہ سب عقل کو حیرت میں ڈالنے والے واقعات ہیں، ہے نا. انہی سب چیزوں سے علم الاسرار کی دلیل قرآن پاک سے مل گئی سمجھ والوں کے لیے. اب اگر کوئی کہتا ہے کہ اس علم روحانیت کی جانکاری قرآن پاک کے اندر نہیں موجود ہے تو اس کو خوب کا نام ہے دیانتداری اور عشق اور عقل کے ساتھ اس کو قرآن پاک پڑھنا چاہیے تاکہ اس کو سمجھ میں آ سکے. قرآن پاک میں بڑی وضاحت کے ساتھ یہ واقعات بیان کیے گئے ہیں، آپ اس کی تفصیل میں جا کے دیکھ لیں. یعنی ہر طرح کے روحانی علوم کا ذکر قرآن پاک کے اندر موجود ہے. جیسے علم ظاہر کو سمجھنے کے لیے کسی عالم، مفتی، محدث یا فقیہ کے پاس جانا پڑتا ہے، ویسے ہی علم الاسرار سیکھنے کے لیے کسی مرشد کامل کی خدمت میں جانا پڑتا ہے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو علم ظاہری اور باطنی حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین برحمتک یا ارحم الراحمین. اگر آپ بھی کچھ روحانی خدمت کرنا چاہتے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کریں اور اس کا لنک بھی شیئر کریں.